अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको कुछ राज बताने जा रहा हूँ, तो वो राज कौन से हैं आप भी सुनिए और इन राजों पर अमल करने की कोशिश कीजिए। ज़िंदगी की खबर नहीं, कुछ राज आपकी खिदमत में अर्ज़ करता चलूँ। तमाम दुरूद शरीफ को फूल हैं जो हम बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पेश करते हैं। तमाम दुरूद शरीफ बाबरकत हैं। तमाम दुरूद शरीफ के अंदर रूहानियत है, नूरानियत है, बरकतें हैं। हर दरूद शरीफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में ही पेश किया जाता है। दुरूद शरीफ नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से इश्क का एक अंदाज है। हर दुरूद शरीफ का अपना एक रंग है, हर दुरूद शरीफ की अपनी एक खुशबू है। हम इस सिलसिले में एक प्रोग्राम को बना रहे हैं। हमारा ये प्रोग्राम है कि हम इसी माह की 24 तारीख को दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का अमल शुरू करेंगे। वो एक ऐसा पुरतसीर अमल होगा, वो इतना ताकतवर अमल होगा, इसके अंदर ऐसे ऐसे लोग शामिल होंगे, ऐसे ऐसे बाकमाल लोग शामिल होंगे, बाअमल बाकरदार पाकीज़ा ज़िंदगी वाले लोग शामिल होंगे, नेक अमाल करने वाले, वलायत की खुशबू रखने वाले, मुस्तजाब दावात वो मुबारक हस्तियाँ शामिल होंगी इंशाअल्लाह, जिनकी बरकत से, दुआओं से हम भी मुस्तफ़ीद होंगे। आए, आप सबको मैं दावत देता हूँ, आप शामिल हो जाएं इस प्रोग्राम में, क्योंकि हम लोग भी इस इज्तिमाई अमल से रंगो रंग हो जाएंगे। अगर हम इसमें शामिल हो जाएंगे तो इस इज्तिमाई अमल से हम भी रंगो रंग हो जाएंगे, हम लोग भी कामयाब हो जाएंगे, हम लोग भी इसकी बरकतें पाएंगे, हम लोग भी तासीर पाएंगे, हम लोग भी राज पाएंगे, हम लोग भी कमाल पाएंगे इंशाअल्लाह। गुजारिश कर रहा हूँ, दरख्वास्त कर रहा हूँ, अगर आपकी नज़र में कोई ऐसा है जो मुश्किलात के अंदर फंसा हुआ है, जो परेशानियों के अंदर अटका हुआ है, जो उलझनों के अंदर उलझा हुआ है, इसको आप इस अमल के अंदर शामिल करें। उम्मीद है कि आप उस बंदे को ज़ाती तौर पर जानते होंगे और उसके मसाइल भी आपको पता होगा, तो आप फिर उसको ज़रूर दावत देकर इस अमल के अंदर शामिल करेंगे। ऐसा अमल के अंदर लेकर आएँ और इससे रूहानी जानसारों की टीम के अंदर इसको शामिल करें, ताकि वो भी इस मुबारक इज्तिमाई अमल के अंदर शामिल होकर इस पर तासीर अमल के अंदर इसको भी लेकर आएँ। यहाँ तक आपकी आवाज़ पहुँचती है, इस अमल के अंदर इनको शामिल ज़रूर और ज़रूर करें। यह आपका उनके लिए बहुत बड़ी एक अजर होगा। अल्लाह ताला आपको इसका सवाब अता करेंगे और सिला भी देंगे। कहते हैं डू गुड हैव गुड। इंशाअल्लाह अगर आपने अच्छा किया तो अल्लाह ताला वापस अच्छा ही लुटाएंगे। एहसान का बदला एहसान से आगे क्या चीज़ होती है। तो आपने इनको हर सूरत 24 नवंबर को जो दरूद कर्ब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मंशूर होने जा रहा है, और इसकी तरतीब ये है, इनको भी तुम शामिल करोगे, ख़ुद भी शामिल हो जाओगे, ताकि वो भी इस रंग के अंदर रंगे जाएं, वो भी और तुम भी तासीर पाओगे, बरक़ात पाओगे, ख़बरें खैरें पाओगे। इसकी बरक़ात में इसकी खैर है, इसके रंग, इसकी खुशबू नस्लों में इंशाअल्लाह चलेगी। ये आपको मैं ढके छुपे अल्फाज में पैगाम पहुँचा रहा हूँ, इसको समझें और इसकी कदर करें। अगर आप कोई और भी दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं तो इसको भी साथ जारी रखें। मैं नहीं रोक रहा कि आप जो कोई और दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं उससे रोक दें। मैं तो समझता हूँ कि जो भी आप दुरूद पाक पढ़ रहे हैं
وہ سارے پھول ہیں عقیدت کے جو ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں پیش کر رہے ہیں۔ لیکن میرا آپ کو مشورہ یہ ہے کہ 3125 بار درود قرب ہمارے ساتھ پڑھ کے دیکھیں، آپ کو محسوس ہوگا، آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ نے کتنی بڑی نعمت پا لی ہے، آپ نے کتنا بڑا خزانہ پا لیا ہے، آپ نے جتنی بڑی کمائی کر لی۔ انشاءاللہ آپ دعائیں دیں گے، میں چاہتا ہوں کہ آپ اور آپ کی نسلیں روحانی طور پر رئیس ہو جائیں، روحانی طور پر لبریز ہو جائیں، روحانی طور پر امیر ہو جائیں، روحانی طور پر طاقتور ہو جائیں، اور اللہ تعالی ہماری نسلوں کو ولایت کے تاج پہنائے، ہماری نسلوں کو خیر پھیلانے والا بہترین مومن اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا قرب پانے والا عاشق بنا دے، آمین ثم آمین۔ تو ایک بار آپ بھی عقیدت کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی درود شریف پڑھ کر ان کی خدمت میں پیش کریں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ۔ درود شریف کی برکات حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، یہ درود شریف میں شفا ہی شفا ہے، جسمانی بیماریوں سے بھی اور روحانی بیماریوں سے بھی شفا ہے۔ درود شریف کے لیے بے انتہا فضائل ہیں، ان فضائل میں سے 2 فضائل یہ ہیں کہ درود شریف کا پڑھنے والا دنیا کی رسوائی سے محفوظ رہتا ہے، سبحان اللہ، اس کی آبرو میں کوئی کمی نہیں آتی۔ ایک بزرگ کا قول ہے، ہم نے جو کچھ بھی اس دنیا میں پایا، خواہ وہ دنیاوی انعامات ہوں خواہ وہ اخروی انعامات ہوں، سب کا سب درود شریف کی برکت سے پایا، سبحان اللہ۔ اتنا بڑا دیکھیں صلہ ہے درود پاک کا۔ مومنو، یہ اللہ کا حکم ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ تو پھر ہم کیوں نہ درود پاک پڑھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر؟ یہ اللہ اور اس کے فرشتوں کی سنت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پاک پڑھنا۔ درود پاک کسی بھی نیک کام کی قبولیت کا ہمیں کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ یہ قبول ہو یا نہ ہو، لیکن درود پاک ہی وہ ایک واحد عبادت ہے جس کی قبولیت یقینی ہے۔ درود پاک پڑھنے سے گناہ ختم ہو جاتے ہیں اور نیکیوں میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جس نے مجھ پر 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے 10 گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اس کی 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، اس کے 10 درجات بلند ہوتے ہیں، اس پر اللہ تعالیٰ 10 رحمتیں نازل کرتے ہیں۔ ہر مقصد کے لیے خاص وظیفہ ہوتا ہے، ہر ایک خاص آیت پڑھتے ہیں، لیکن درود پاک وہ واحد ہے جو ہر مقصد کو پورا کر دیتا ہے۔ جب درود پاک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں پڑھا جائے تو اللہ پاک خود تمام کام سنوار دیتا ہے۔ تو ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پاک پڑھنا چاہیے۔ یہ درود پاک ناممکن کو ممکن کر دیتا ہے، دعائیں ہماری قبول ہونے لگتی ہیں، محرومیاں ختم ہو جاتی ہیں، کامیابیاں ہی کامیابیاں ملتی ہیں، ہر جگہ عزت سے نوازا جانے لگتا ہے، اور لوگ اس درود پاک پڑھنے والے سے محبت کرنے لگتے ہیں، ہر قسم کی بندشیں ختم ہو جاتی ہیں، سب پریشانیاں جن کا ہم سامنا کر رہے ہوتے ہیں وہ دور ہو جاتی ہیں، غم خوشی میں بدل جاتے ہیں، تمام معاملات اللہ پاک غیب سے پورے کر دیتے ہیں۔ درود پڑھنے والے پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر کرم خاص نظر کرم ہوتی ہے،
اور اللہ کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے۔ اور جب ہم سب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھتے ہیں تو ہمارا بیڑا پار ہو جاتا ہے۔ ہمارا بیڑا پار کیوں نہ ہو؟ کیونکہ ہم تو درود پاک پڑھتے ہیں، درود پاک پڑھنے سے بیڑے پار ہو جاتے ہیں۔ تو بس درود پاک پڑھنے کی نیت کر لیں، کوئی دن درود پاک پڑھے بغیر نہیں گزاریں گے، کیونکہ جو درود پاک کے راستے پر چل پڑتا ہے وہ ہر چیز سے نواز دیا جاتا ہے۔ اسی وظیفے کی اور کسی وظیفے کی ضرورت نہیں رہتی درود پاک پڑھنے سے۔ تو آؤ پھر ایک بار درود پاک پڑھ لیتے ہیں اور اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وصلو علیہ۔ صلی علی نبینا صلی علی محمدنا صلی علی رسولنا صلی علی محمدنا۔